Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. I hope you all doing great, my loving brothers and sisters. So today I am going to react on the Takht Bilqis ka Waqia and Hazrat Sulaiman al-Islam by Engineer Muhammad Ali Mirza. So ये जो वीडियो है ये एक सब्सक्राइबर की डिमांड पर है एंड प्लीज़ वीडियो को स्टार्ट करने से पहले डू लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब एंड नोटिफिकेशन आइकन पे ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुँच जाए. So without any further ado, let's get started. वो सूरह नमल में फिर आगे चलता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने दरबार में बैठे होते हैं. अब सारे उनके कमांडर हाजिर हैं, जिन्नों का कमांडर भी है, इसी तरीके से इंसानों के कमांडर भी, सारे उनके सरदार वहाँ पे जमा है. तो जो उनकी एयर फोर्स का कमांडर था ना वो हुदहुद था. हुदहुद एक परिंदा है जिसकी बड़ी खूबसूरत सी कलगी होती है, जैसे मुर्गे की होती है, और बड़ा एक्स्ट्राऑर्डिनरी परिंदा है. आप जाके गूगल पे सर्च करें, यूट्यूब पे इसकी वीडियोस देखें कि अल्लाह ने इसको क्या सलाहियत दी. वो उनका समझ लें एयरफोर्स का चीफ था. तो आपने फरमाया वो किधर गायब है, और फिर साथ फरमाया कि वो अपनी गैर हाजिरी की कोई जस्टिफिकेशन मुझे पेश करे, और अगर उसने कोई ऐसी जस्टिफिकेशन ना पेश की कि वो मेरे दरबार से गायब क्यों है तो मैं उसे सजा दूंगा या मैं उसे ज़बह कर दूंगा. बस ये आप वर्डिक बोलते हैं तो थोड़ी देर बाद हुदहुद आ जाता है और वो अपनी जस्टिफिकेशन पेश करता है. अब ज़ाहिर है वो मैंने बताया कि सूरह नमल में ही आता है कि अल्लाह ताला ने जानवरों की बोलियां सिखा दी थी. तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम उससे पूछते हैं कि बताओ. और सर फिर हुदहुद देखें कितना पक्का मुवाहिद सी. वो कहता है कि ऐ सुलेमान अलैहिस्सलाम, मैं आपके लिए एक ऐसी खबर लेके आया हूं जो आपके इल्म में भी नहीं है. बाबी नहीं था हुदहुद ना. अच्छा, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा क्या खबर लेके आया हूं. उनका मैं एक ऐसी कौम के पास से आया हूं कि जिनकी हुक्मरान एक मलका है, औरत, और उसका बहुत बड़ा एक अर्श यानी उसका तख्त है जिस पे वो बैठती है. अब वो आपको ना वैसे खंडरात भी उसके मिल चुके हैं, एक पिक्चर हमें मिली, इंशाल्लाह हम इसमें अटैच भी करेंगे. ऑलमोस्ट समझ लें वो कोई आज के दौर के एतबार से आप देख लें कोई 50 फीट चौड़ा और लंबाई में तकरीबन 100 फीट और ऊंचाई में भी तकरीबन 50 फीट के बराबर. मुख्तलिफ अकवाल मिलते हैं. यानी एक अच्छा खासा बड़ा उसका तख्त था जिसपे उसके सारे वो सरदार इर्द गिर्द बैठते थे, और वो पत्थर का बना हुआ बड़ा सा. उनका मैंने एक औरत देखी है, तो वो आपके इल्म में नहीं है कि वो हुकूमत कर रही है उन पे, और बड़ा उसका एक तख्त है, उसके कई सरदार हैं, और शैतान ने उनके बुरे अमाल उनकी नज़र में संवार दिए हैं. वो अल्लाह को छोड़ के सूरज की पूजा करते हैं. सर एक हुदहुद को भी टेंशन है शिर्क की. आप जरा ये देखें. इसीलिए ना अल्लाह ताला ने फरमाया ना कि करीब है कि आसमान फट पड़े और जमीन शक हो जाए और पहाड़ रेजा रेजा हो जाए. अंदाउ लिर्रहमानी वलदा, जो रहमान के लिए बेटा तजवीज करते हैं, अगर ये शिर्क की तकलीफ का एहसास ये आसमान जमीन और पहाड़ों पे हो तो ये भी दब जाए से कि अल्लाह के लिए इस तरह की बातें लोग करते हैं. तो और फिर वो कहता है कि अब हुदूद की भी आप तकरीर देखें जनाब कि शैतान ने बुरे अमाल उनकी नजरों में संवार दी हैं, अल्लाह को छोड़ के वो सूरज की पूजा कर रहे हैं. हालांकि अजमत उस अल्लाह की है जो जमीन और आसमान का मालिक है. इनको तो चाहिए था उसे ही सजदा करें, और इस पे आयत सजदा भी है. अल्लाह अकबर, सुब्हान मलिक. तो अब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम चुके तौहीद के इमाम हैं, दुनिया पे अल्लाह ताला के रिप्रेजेंटेटिव हैं. जब वो ये बात सुनते हैं ना तो कहते हैं मैं तेरी इस बात की तस्दीक करूंगा कि तू सच कह रहा है या झूठा बहाना तो नहीं कहीं कर रहा तू. वरना तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम कहते हैं कि हाँ मुझे तो पहले इल्म गायब अल्लाह ताला ने दिया हुआ है, मैं तो इतनी दूरों में देख सकता हूँ. वो तो अल्लाह दिखाएगा तो देखेंगे. हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक ख़त लिखा और उस हुदहुद को कहा. अच्छा, ये कोई स्टोरी नहीं है जो आपके उलमा बयान कर रहे होते हैं, ये वर्ड बाई वर्ड सूरह अन-नम्ल आयत नंबर जो है वो 15 से लेके 44 तक 30 आयात.
جو چیز ان آیات سے ہٹ کے آئے گی میں اس کو مینشن بھی کر دوں گا. تو وہ خط لکھ کے دیتے ہیں کہ یہ خط لے جاؤ اور جا کے ملکہ جو ادھر کیا ہے. ملکہ بلقیس جو ہے یہ اسرائیلی روایتوں میں آتا ہے, قرآن میں صرف ایک عورت کا ذکر ہے کہ جو حکومت کرتی تھی. اور خط اس کو دے کے پھر دیکھنا اس کا کیا جواب دیتے ہیں. ہدہد جناب لے کے خط پہنچا ہے اور جا کے اب ہدہد ایک خط لے کے آ رہا ہو اور ملکہ کے وہ جا کے بیڈ روم میں سیدھا جا کے لینڈ کرتا ہے. کوئی سیکیورٹی گارڈ کوئی کچھ نہیں روک سکتا, وہ کھڑکی سے آ کے اس میں لینڈ کر کے سامنے لا کے اس کے خط پھینکتا ہے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام کا خط وہ کھولتی ہے تو وہ اس خط میں تو 2 ٹوک جملے لکھے ہوتے ہیں, انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور تم سر تسلیم خم کر کے فوراً میرے پاس حاضر ہو جاؤ. بس یہ 2 لائنوں کا ایک جملہ ہوتا ہے. جب وہ اپنے سرداروں سے مشورہ کرتی ہے تو وہ کہتی ہے میرے پاس ایک معزز خط آیا ہے اور یہ معزز خط سلیمان کی جانب سے ہے. انہو من سلیمان, سورہ النمل آیت نمبر 30. یہ واحد مقام ہے جہاں سورت کے اندر بسم اللہ شریف آئی ہے. ایک عزت والا خط آیا ہے. عزت والا وہ اس لیے کہتی ہے وہ اس کو پتہ چل گیا کہ غیر معمولی بندہ ہے کہ ہدہد جس کا خط لے کے آ رہا ہے میرے پاس. تو ظاہر ہے یہ کوالٹی تو اس کے پاس نہیں تھی کہ یہ کوئی کتنا بڑا بادشاہ ہے کہ جس کو اللہ نے یہ حکومت دی ہے کہ جانوروں پہ بھی اس کی حکومت ہے. تو وہ کہتی ہے کہ ایک معزز خط میرے پاس آیا ہے جو سلیمان کی جانب سے ہے اور وہ اللہ کے نام سے شروع ہو رہا ہے. اس سے یہ سنت ٹھہری کہ جب آپ کوئی خط لکھیں کسی کو تو بسم اللہ سے اس کا آغاز کریں, اور اس میں یہ ہے کہ سر تسلیم خم کرو اور میرے پاس حاضر ہو جاؤ. تو وہ اپنے سرداروں سے کہتی ہے کہ میں تمہیں پتہ ہے کہ میں کوئی کام اس وقت تک نہیں کرتی جب تک کہ میں مشورہ نہ کر لوں. ہر معاملے میں تم سے میں مشورہ کرتی ہوں. قوم سبا کی وہ ملکہ تھی, تو مجھے بتاؤ تم مجھے کیا مشورہ. تو سردار تو آپ کو پتا ہے جو ان کی تو ایک خاص جنگجو نیچر ہوتی ہے. انہوں نے کہا ہم تو بڑے طاقتور ہیں, بڑے زور آور ہیں, ہم ہر طرح کے بادشاہ کا مقابلہ کر سکتے ہیں, آپ ہمیں حکم دیں دیکھی جائے گی. لیکن وہ تو سمجھدار ہوتی ہے نا, جس طرح مجھے بھی آگے لوگ پھونک چڑھا رہے ہوتے ہیں, لیکن جو بندہ ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھا ہوتا ہے اس کو پتا ہوتا ہے کہ کام کو کس حکمت سے لے کے چلنا ہے. تو وہ ملکہ کہتی ہے کہ اس کو تو اندازہ ہو گیا کہ یہ کوئی عام بندہ نہیں ہے, ان کی ساری پھوپھا نکال دے گا وہ. تو وہ کہتے ہیں کہ وہ ملکہ آگے کہتی ہے, اس کے الفاظ اللہ تعالیٰ نے نقل کیے. وہ کہتی ہے کہ یاد رکھنا بادشاہ جب کسی ملک میں داخل ہوتے ہیں نا تو وہاں کے شرفاء کو ذلیل کر دیتے ہیں. تو یعنی یہ جو ہمارے پاس ملک ہے یہ بھی ہمارا چھین جائے گا. ہم میں یہ طاقت نہیں کہ ہم اس شخص کا مقابلہ کر سکیں. یہاں پہ بھی آپ دیکھ لیں انگریزوں نے یہی کیا نا, جب انگریز یہاں حکومت میں ہے نا سب سے زیادہ ذلیل انہوں نے کیا ہے خاندان مغلیہ کو, اس لیے کہ وہ یہاں پہ رولرز تھے. تو انہوں نے کہا پہلے تو جناب ان کو اتنا ذلیل کرو نا, کیونکہ ان کے اندر جراثیم موجود ہیں حکومت کرنے کے, ان کو تو ذلیل و خوار کرو. تو وہ ملکہ کی بات یونیورسل ٹروتھ اللہ نے نقل کیا کہ جب بادشاہ داخل ہوتے ہیں تو وہاں کے شرفاء پھر سب سے پہلے وہ ذلیل ہوتے ہیں. تو وہ کہتی ہے کہ اس میں جلدی نہیں ہمیں کرنی چاہیے, میں سلیمان کو نا کچھ گفٹ بھیجتی ہوں اور میں دیکھتی ہوں کہ اس کے رسپانس میں وہ کیا کرتا ہے. تو پتہ چل جائے گا کہ وہ واقعی ایک دنیا دار بادشاہ ہے یا اللہ کا ریپریزنٹیٹیو ہے. یہ اس نے چیک پوائنٹ رکھا کہ اگر دنیاوی بادشاہ ہوا تو دنیاوی بادشاہ پرانے زمانوں میں دوسرے ملکوں پہ کیوں حملہ کرتے تھے تاکہ ان سے ان کی دولت ہتھیائیں. تو اگر ہم جزیہ دینے پہ آمادہ ہو جائیں اور سالانہ ہم ایک رقم مقرر کر لیں گے اتنا آپ کو ٹیکس یا جزیہ دیا کریں گے تو وہ ٹل جائے گا. تو وہ بڑے زیادہ تحائف دے کے نا ایلچی روانہ کرتی ہے سلیمان علیہ السلام کے پاس. اور وہاں پہ سلیمان علیہ السلام کے پاس جب وہ ایلچی پہنچتے ہیں تو سلیمان علیہ السلام تو اسٹریٹ فارورڈ ان کو جواب دیتے ہیں کہ مجھے جو کچھ اللہ نے دیا ہے تمہاری یہ دنیا کی حقیر دولت اس کے مقابلے میں کچھ نہیں ہے, مجھے تو اللہ نے کیا حکومت دی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, تو بلکہ سورہ نمل میں اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا بھی نقل کی ہے. سلیمان علیہ السلام کہتے ہیں اللہ مجھے ایسی حکومت دینا جو میرے بعد پھر کسی کو نہ ملے. اور انسانی تاریخ میں سلیمان علیہ السلام سے بڑا بادشاہ نہ ان سے پہلے کو گزرا ہے نہ بعد میں جس کو اس لیول کی اللہ تعالیٰ نے حکومت دی ہو. تو وہاں پہ جب ایلچی پہنچتے ہیں تو وہ ان کو اسٹریٹ فارورڈ جواب دیتے ہیں اور ان کو واپس کر دیتے ہیں کہ جاؤ اور اپنی ملکہ کو بتا دینا کہ اب ہم وہ لشکر لے کے آئیں گے جس کی تاب
تمہارے لشکر نہیں رکھ سکتے، انتظار کرو ہمارا. تو وہاں سے چلے جاتے ہیں، وہ تو چلے جاتے ہیں، اور سلیمان علیہ السلام کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ مطیع ہو کے ہی آئے گی، کیونکہ وہ سمجھ گئے ہوتے ہیں کہ اس نے یہ جو ڈیسیژن کیا ہے وہ کیوں کیا. اب یہ فاصلہ آلموسٹ 2000 کلومیٹر کا ہے. قوم سبا آباد تھی یمن میں، اور حضرت سلیمان علیہ السلام یروشلم میں بیٹھے ہوئے تھے، بیت المقدس ایلیا شام کے اندر. آلموسٹ 2000 کلومیٹر کا یہ فاصلہ ہے. تو آپ سمجھ لیں یہ فاصلہ طے کرنے کے لیے بھی 40 سے 50 دن پیدل چاہیے. تو سلیمان علیہ السلام جب ان کو واپس کرتے ہیں، وہاں پہ جب واپس خط پہنچتا ہے تو ظاہر ہے ملکہ تو پہلے ہی اس کو سمجھ آ گئی ہوتی ہے کہ کوئی عام بندہ نہیں ہے. تو ملکہ یہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ میں خود سلیمان کے پاس جاؤں گی، کیونکہ اس خط میں پہلے میں کیا لکھا تھا کہ مطیع ہو کے میرے پاس حاضر ہو. سر یہ بادشاہت کا آپ لیول دیکھیں کہ دوسرا بادشاہ جنگ بھی نہیں کرنی پڑ رہی، سیدھا وہ خود حاضر ہو رہے ہیں. خیر اس بات کو کچھ عرصہ گزر جاتا ہے. جب اس کا لشکر آنے کے 3-4 دن یا کچھ دن باقی رہ جاتے ہیں نا، تو سلیمان علیہ السلام اپنی مجلس میں بیٹھے ہوتے ہیں. تو سلیمان علیہ السلام اپنے درباریوں سے کہتے ہیں کہ وہ جو ملکہ بلقیس ہے وہ مطیع ہو کے میرے پاس آنے والی ہے. ان کو پتہ ہے، فیڈ بیک مل جاتی ہے، اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے آگاہ کر دیا. تو پھر وہ ایک گفتگو کرتے ہیں وہاں پہ، جہاں پہ وہ تخت بلقیس کا ذکر ہے. اور آصف بن برقیہ کا نام قرآن میں نہیں ہے، یہ اسرائیلی روایتوں میں. وہ سورۃ النمل کی آیت نمبر ہے 30. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلکہ آیت نمبر 30 میں تو وہ یہ آگی 38 نمبر سے آن ورڈ. 30 تو پہلے گزر چکی نا، انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آیت نمبر ہے 38. قال یا ایھا الملأ ایکم یأتینی بعرشها قبل ان یأتونی مسلمین. حضرت سلیمان علیہ السلام کہتے ہیں اے میرے سردارو، جو میرے ساتھ اٹیچ لوگ ہو، تم میں سے کون ہے کہ جو مجھے اس ملکہ کا تخت لا کر دے اس سے پہلے کہ وہ سر تسلیم خم کرتی ہوئی میرے پاس حاضر ہو جائے؟ کون ہے کہ جو ایسا کرے؟ قال عفریت من الجن. تو ایک بڑا دیو ہیکل جن کہتا ہے انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک، کہ میں آپ کی اس محفل برخاست ہونے سے پہلے 3-4 گھنٹے کی جو بھی آپ کی مجلس ہوتی ہے، مجلس ختم ہونے سے پہلے میں وہ تخت آپ کو یہاں پہ لا دوں گا. انبلیویبل چیز ہے. 2000 کلومیٹر سے اتنا بڑا تخت، پتھر کا وزنی، 3-4 گھنٹے کیا، وہ تو آج بھی آپ اگر جہاز میں بھی لائیں تو 3-4 گھنٹے میں نہیں پہنچ سکتا. اس کو تو لفٹ کرنے میں پرابلم ہو جائے گی. وَإِنِّي عَلَيْهِ لَقَوِيٌّ أَمِينٌ، اور میں اس کے اوپر امانت دار بھی ہوں، میں پوری رسپانسبلٹی سے یہ کام کروں گا، اور میں طاقت بھی مجھے اللہ نے دی ہے. جنات کو اللہ نے بہت طاقت دی ہوئی ہے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام یعنی ایگری نہیں کرتے اس مسئلے میں. تو پھر ایک اور شخص، قال الذی عنده علم من الکتاب، وہاں ایک شخص بیٹھا ہوتا ہے جس کے پاس کتاب میں سے علم ہوتا ہے. وہ کہتا ہے انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک، میں اس تخت کو آپ کے سامنے حاضر کر دوں گا آپ کی آنکھ جھپکنے سے پہلے. فریکشنز آف سیکنڈ میں لے آؤں گا. ہمارے لیے تو وہی ہضم کرنا مشکل ہے، تو یہ تو خیر بہت بڑی چیز ہے. تو یہ اس نے دعویٰ کیا، بس یہ دعویٰ کرنے کی دیر تھی اور وہ لے بھی آیا تھا. فَلَمَّا رَآهُ مُسْتَقِرًّا عِندَهُ، تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب وہ تخت وہاں پر آیا ہوا دیکھا، قَالَ هَذَا مِن فَضْلِ رَبِّي، انہوں نے کیا حضور کڈے پہنچے بزرگ کو، کیا بات ہے، کیا صاحب کرامت ہو، نہیں اومٹ کر، ان کا یہ میرے رب کا فضل ہے. ہذا من فضل ربی. آپ لکھتے ہیں نگاہ مرشد سے، ماں باپ کی دعا سے، اور پیغمبر کا کہتا ہے ہذا من
फضली रब्बी, ये तो मेरे रब का फजल है। क्यों है फजल? लियब्लुवनी अशकुर अम अकफुर, ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं उसका शुक्रगुजार बनता हूं या ना शुक्रा। ये सर तौहीद है। वमन शकरा फइन्नमा यशकुरु लिनफ्सी, और जो कोई अल्लाह का शुक्र करेगा तो वो भी अपने नफ्स की खातिर ही कर रहा होगा, अल्लाह को कोई परवाह नहीं। वमन कफरा, और जो कोई अल्लाह की नाशुक्री करे, फइन्न रब्बी गनियुन करीम, तो मेरा रब तो गनी है, करीम है, उसे किसी की परवाह ही नहीं है। हाज़ा मिन फज़ली रब्बी। अच्छा, इसके बाद फिर आता है कि वो मलका जब आई, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि ना इस तख्त की हैत बदल दो, डिज़ाइनिंग इसकी थोड़ी सी चेंज कर दो, जो उसके ऊपर कोई फूल बूटे लगे हुए थे थोड़ा सा इसे टेम्पर करो, और मैं देखूंगा कि वो पहचानती है अपने तख्त को नहीं कि नहीं पहचानती। तो वो फिर मलका वहाँ पे आ पहुँचती है, तो सुलेमान अलैहिस्सलाम उसे रिसीव करते हैं और कहते हैं इस तख्त के बारे में तेरा क्या ख्याल है? तो वो बड़ी समझदार होती है, तो वो कहती है ये तो लगता है कि ये मेरे तख्त ही है, उसकी मिसल मुझे लग रहा है, बल्कि शायद वही है। तो ये उसकी समझदारी का भी सबूत है कि वो उसको टेम्पर्ड फॉर्म में भी पहचान लेती है, और ये उसको दूसरा मैसेज मिल जाता है उन्होंने क्या लड़ना है, उसने कहां से लड़ना है। वो तो ये भी नहीं थी एक्सपेक्ट कर सकती कि 4 महीने में भी कोई उठा के यहां ला सके। अभी तो उसको ये पता ही नहीं था, ये तो ऐसे आया हुआ है। ठीक है, तो फिर सुलेमान अलैहिस्सलाम उसे अपने जो टेम्पल है ना उसकी भी थोड़ी झलक करवाते हैं। आगे एक महल में जब लेके आते हैं कमरे में, तो उसमें ऐसे शीशे जड़े हुए होते हैं कि वो गोया देखने में तालाब महसूस हो रहा होता है। तो जब उस पर पाँव रखने लगती है, वो समझती है शायद पानी वाला तालाब है, तो वो अपने जो तहमद है या जो भी उसने कपड़े पहने होते हैं वो थोड़ी सी उठा लेती है, उसकी पिंडलियां भी नंगी हो जाती हैं, वो समझती है पानी है, वो पानी नहीं होता, तो वो इम्प्रेस होती है। और फिर वो वहाँ पे कहती है कि मैं सुलेमान के साथ अपने रब के सामने सर तस्लीम खम करती हूँ, जो मैं शिरक करती रही मैं अल्लाह की तरफ रुजू लाती हूँ, और वो इस्लाम कबूल करती है। बाकी इसराइली रवायतों में फिर मिलता है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम का निकाह उसके साथ होता है। कुरान ने इस चीज़ को एड्रेस नहीं किया, कुरान तो बस कंक्लूड इस पे करता है कि वो मुसलमान हो जाते हैं। ना वो बरेलवी होती है, ना देवबंदी होती है, ना अहले हदीस होती है, ना शिया होती है, बल्कि मुसलमान हो जाती है। और आप ये अल्फाज देखें जनाब, मुसलमान मुसलमान ही है हर तरफ। क़ालत रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ्सी, वो कहती है मेरे रब मैं अपनी जान पे जुल्म करती रही इससे पहले। व अस्लमतु मा सुलैमान लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और मैं सुलेमान के साथ सर तस्लीम खम करती हूँ उस रब के सामने, अल्लाह के सामने जो सारे जहानों का पालने वाला है। मैं सर तस्लीम खम करती हूँ, मैं मुस्लिम होती हूँ। तो वो अपना आप अपने रब के हुजूर सर तस्लीम खम कर देती। तो ये वाक़या यहाँ पे मुकम्मल हुआ। अब वो ये कहते हैं जनाब कि जी वो इन्होंने फिक्र लग, अच्छा इससे तो तौहीद अखज़ करनी चाहिए थी, ये चक्कर में पड़ के कहते जी वो बंदा लबो केड़ा ये जिन्हें एंज करके तख्त लेके आया। वो बंदा अगर इंपॉर्टेंट होता ना तो अल्लाह ताला उसकी तारीफ वहां पे बयान करता। सो आफ्टर वॉचिंग दिस वीडियो माई हार्ट कम्प्लीटली मेल्ट्स, एंड इस वीडियो का जो एक एक वर्ड है इस वीडियो में, इट्स कम्प्लीटली अफेक्ट्स माई हार्ट वेरी डीपली। सो जो लास्ट वाला मैसेज बहुत ही ट्रूथफुल कन्वे किया है, लाइक कि वो एक मुस्लिम हो गई थी, ना वो शिया थी, ना वो सुन्नी थी, ना अहले हदीस थी, वो एक मुस्लिम हो गई थी। सो दिस टचेस माई हार्ट अ लॉट। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानहू तआला से 3 दुआएं की थी, जिसमें उन्होंने सबसे पहली दुआ मांगी थी वो ये कि जो मेरा फ़ैसला हो वह अल्लाह के फ़ैसले के मुताबिक हो। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनकी वो भी दुआ कबूल करी। दूसरी दुआ ये थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला से उनकी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको ऐसी हुकूमत अदा करे जो उनके बाद फिर किसी को ना करे। तो वो भी दुआ कबूल हुई। फिर तीसरी दुआ ये थी कि जो भी शख्स नमाज़ पढ़ने के इरादे से मस्जिद अल-अक़सा जाएगा तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके गुनाहों से उसे पाक कर दे, बिल्कुल ऐसा ही कर दे जैसे वो अपने पैदाइश के वक्त था। तो इसके बाद जो है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उम्मीद है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनकी ये तीसरी दुआ भी कबूल कर ली होगी। उनकी ये 3 दुआएं थी, एंड
اینڈ کیونکہ جس طرح سے سورہ ابراہیم میں بھی آیا کہ ہے تم شکر کرو میں تمہیں اور عطا کروں گا، تو اس لیے اللہ کو شکر بہت پسند ہے. اینڈ یس، شکر سے جتنی شکر گزاری ہوتی ہے لائف میں اتنی زیادہ دعاؤں کی قبولیت بھی بڑھ جاتی ہے. تو اس لیے ہر حال میں شکر کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ یہ والا عمل جو ہے اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے. تو یس، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آج جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو بہت عمدہ پاور دی ہوئی تھی، بہت اعلیٰ پاور دی ہوئی تھی، جس کے بہت سارے واقعات ہم کو ملتے ہیں قرآن میں. تو جنوں سے ریلیٹڈ اور بھی بہت سارے واقعات اس پہ پھر کبھی بات کریں گے. سو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو لائک کامنٹ شیئر اینڈ سبسکرائب. میں ملتی ہوں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں. پیس آؤٹ.